بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نیوز چینل 9۔ آئیے دیکھتے ہیں خصوصی رپورٹ، پورے ہندوستان کی لاک ڈاؤن کے کیا حالت ہے، پورا جو ہے خصوصی پروگرام، خصوصی نیوز رپورٹ۔ دلی میں، بہار میں، یو پی میں، راجستھان میں، کئی جگہوں پہ، روڈوں پہ، سڑکوں پہ لیبر آدمی نکل گئے، اسٹیشنوں میں سو رہے، پیدل ہے، بچے ہیں ان کے ساتھ، بڑے بوڑھے سب ہے، کھانے کو کھانا نہیں ہے، لوگوں کو پینے پانی نہیں ہے، روڈوں پہ سڑکوں پہ نکلے ہوئے، اپنے اپنے اسٹیٹوں کو جا رہے، حکومت کے طرف سے کچھ بھی فیسلٹیز نہیں ہیں ان لوگوں کو، کچھ بھی تعاون نہیں ہے، نہ کچھ فیسلٹیز ہے، سڑکوں پہ سوئے ہوئے ہیں، دیکھ رہے آپ، اسٹیشنوں میں سوئے ہوئے ہیں، اسکولوں میں سوئے ہوئے ہیں، کئی جگہوں پہ رکے ہوئے ہیں، پیدل اپنا شہر کو یہ لوگ نکلے ہوئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہے، معصوم بچے ہے اور لیڈیز ہے ان کے ساتھ میں، کچھ فیسلٹیز نہیں ہے ان کو۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے کی ایک رپورٹ۔ یہ تھی خصوصی رپورٹ، نیوز چینل 9۔